سنا بشر کے لیے ہے بشر سنا کے لیے سنا سنا بشر کے لیے ہے بشر سنا کے لیے تمام حمد سزاوار ہے خدا کے لیے تمام حمد سزاوار ہے خدا کے لیے عطا کے سامنے یا رب خطا کا ذکر ہی کیا کہ تو عطا کے لیے ہے بشر خطا کے لیے عطا کے سامنے یا رب خطا کا ذکر ہی کیا کہ تو عطا کے لیے ہے بشر خطا کے لیے مسجود ہے معبود ہے تو کونین کا کونین کا مسجود ہے معبود ہے تو اور شاید تیری شاہد ہے کہ مشہود ہے تو ہر ایک کے لب پر ہے تیری حمد و ثنا ہر سوز میں ہر ساز میں موجود ہے تو یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم ستار اللہ واحد و یا غفار اللہ حافظ و یا ستار اللہ واحد و یا غفار اللہ یا مالک و یا رزاق تو خالق ہر خلاق یا مالک یا رزاق تو خالق ہر خلاق ہر راز تجھے معلوم ہر راز تجھے معلوم Thank you.
تو لارا تو پاک ہے تو بے اللہ تو حسن ہے تو لارا اللہ تو پاک ہے تو بے اللہ تو زیست کا ہے عنوان اللہ تو ساخر ہر ادوان اللہ تو زیست کا ہے عنوان اللہ تو خادر حد ادوان اللہ تیری ذات ہے زوجل تو ہر مشکل کا حل تیری ذات ہے يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي
सब की करो चाह न सर्वत मांगो मन सब की करो चाह न सर्वत मांगो तुम अहले मोहब्बत हो मोहब्बत मांगो तुम अहले मोहब्बत हो मोहब्बत मांगो हर हाल में थामे हुए दामाने रजा अल्लाह से अल्लाह की रहमत मांगो محرم راز اللہ ساز ہے وہ آواز اللہ تو راز وہ
محرم راز تو لفظ ہے وہ فرہنگ تو حاکم وہ اورنگ تو لازم وہ ملزوم تو لازم وہ ملزوم Yeah.
حي يا قيوم يا حي يا قيوم میں کیا ہوں میں کس شے کی تلاوی چاہوں یا رب میں کیا ہوں میں کس شے کی تلاوی چاہوں یا رب کیا بات میں فطرت کے مناوی چاہوں یا رب کیا بات میں فطرت کے مناوی چاہوں یا رب کچھ پاس نہیں اشک ندامت کے سوا کس منہ سے گناہوں کی معافی چاہوں یا حی یا قیوم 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 يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم